أبصار النار وعجزت عن كنه معرفته أوهام الواصفين. ثم الصلاة والسلام على رسولنا المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله آل الله المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صل على محمد وآل محمد. اللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. صلواتك سلم على رسول الله. محترم ناظرین، درین یوم شہادت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام ان میں مناسب اللہ کرام مومن کو دم سے اوسط مجاہدان یو دیوی مدام گاؤں سے ماما سے وے بھی پر دیں پیجے خجولا مدام سے مچھر در آ رہا دیکھو جو دمبی ہے پی کھل ہی پی مدام گاؤں سے دیکھو جو لو مچھر در وہ مری طرف میں نا وہ گناہ گار طرف میں رنگ گاؤں والا تعزیت آ رہا آئے ٹکڑا چک اتنی خدمت تلاوت دست دی آیو تقوانا تعلق کیت میں ہمیشہ یہ ڈالا یہ نو شخصیں دو پینی ولا مجھے میں ہمیشہ یہ ڈالا جواب جو تقوا معیار عزت و معیار کرامت چنگے دن اختر خاں وہ دکھ تک ہارا ہوا دکھ تک لیکن مل چارا مت جو ہے قرآن میں جو ہے احادیث میں میں وہی بتاؤں گا. ملا خدا ناراض ہوا اس میں میں ناراض سبنا دکھان ملتے ہیں عزت احترام عظمت دیگر میں معیار کو قرآن کریم سے چک کر رہا تھا چک میں چک میں یو ہمیشہ دیکھ وہاں زر ہندو پہ گیا قرآن زر ہندو پہ مدان چاہ در گئے معصوم یو زر ہندو پہ مدان چاہ در گئے انسان عزت معیار صرف ایک چیز ہے لیکن تقوی ہے بس یہ تقوی دے بھی چیز کو تو کو قیمتی چیز قیمتی چیز سے کہ اچھا سے کھانا تقوی نے نسبت لنا مال لا قیمت میں جو نہ اولاد لا قیمت میں نہ یہ رنگ و نسل لا قیمت میں نہ قومیت لا قیمت میں حاجی نہ یہ دولت کو لقیمت میں میدان سے دنیا تک آئیے ہش پیتے نمزو
ये कीमती चीज़ को हासिल बचना कब्र में कोशिश भी। अलबत्त ये तब तकरार हुए ना हमेशा योज बना यहाँ योज रहते बंगल चार में कुरान अलिफ लाम के नक्षों से तावन्नास तन्ने को तक्वाई मिन थुक मत योदों चिक मत कुरान चल जावे माल जब तफसीर कर सो चौपा से कीमती चीज को चिंजो नौजवान को ये दुख अगर तक्वा हासिल वे शिदान ईरान दरे बेसना रहे कोताही बेसना रहे समझो आपके पास कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं। यहाँ सीरिकंडरी इरी फरी मयार इज्जत की बात ये ख्याल है कि माल को मरी मयार इज्जत इनकी औलाद को मरी मयार इज्जत इनकी थोनमना को मरी मयार इज्जत इन जो नीच कौम को नी फिर मयार इज्जत इन रे दी यहाँ से मयार इज्जत करार तब चीज को आखिर में ख़त्म हो जाए घर ख़त्म औलाद ख़त्म माल दौलत खत्म हो जाए रंग गुना से खत्म रहने का चीज नहीं है ये जो ये लोग की चीजें यहाँ ना हमेशा लुस्प या तकवा को जो लगत उम मुश्किल लगत ओं से कन यानी अंबर बेने जी तकवा जब दीदी चीज पहुंची یعنی دنیا ایک عزت زخبین عالم برزخ سین یعنی عزت زخبین عالم قیامت یعنی عزت زخبین احمق اندمیو تقوی حاصل بشدانا کو کوتا ہی بیت سلواتی کا سلو اعلان سے تقوى لا ما دين دفك هيك ما زاد ما دين ما علم بيجي من يو يت يتل فو ينزرين قاعد يتل ناسي تقوى لا دو پہلو ہے دو پہلو ایک مثبت پہلو چکے ایک منفی پہلو چکے نظر میں یو مثبت مثبت پہلو چین در بنا خدا سی آنا مائن سکولا سکل فو وقت کی پابندی کے ساتھ شرائط کی پابندی کے ساتھ بلند گئی دو کوتاہی میں گئی مجھے پھر کل میں ایران رہا من پہ پہلو چین در بنا خدا سی چیشی بخشی شدان آنگم یعنی آنگا اس کو نہیں بسد نہیں کرنا ہے بسد چیشی بق چیشی نہ خدا سے زور زیر حکم بسیت جو ممین جسد مزو جسد مسون جسد مدوک جسد متیون جسد جو دی زور زیر چیز کرنا ایک ایک سے پرہیز کرنا پرہیزی میدان پر یہاں تبعیض بھی پچل عبدالو پچل مبدال یہ نہیں ہوتا اس سے متقی نہیں بنتا ہے زنال عبدالو جنب دنبا چاکو مبدال جو جنب دنبا چاکو عبدالو نمارا بلاکو مبدال یہ نہیں ہوتا خدا سے بزر در پر چیز گعمل اچھی باگو تا جبدالو اگر یہ نفس کا مخربا یہ نفسی لنے سے کا تنگ سنان یہ نفس پہ کا مرگل پہ وجہ سے کا خدا سے مبیوت سے بھی چیز وقتی کی لیے لکھا دن آئے اچانک اسی وقت پھر توبہ کرنا چاہیے اسی وقت
توبه پنج یقه چیزمه توبه واجب فوری یه دو خود راضی هم توبه واجب فوری ای خدا یه نفس تو گنده رو مالا دیری نیسپو مالی نیسپو مالی نفس تو که مخور با من مرجل با ایری نفس نام جان یاد ده جان یاد ایری نفس به اندر جو 20 گھنٹہ جنگ ہے جسے رسول گرامی نے جہاد اکبر فرمایا ہے جو جہاں پر چل سے چھو جہاد سے کہیں دی تھا وہ یہاں ناکام سن رہے ہیں سے تا ہیں یعنی حرام لشی لخادن ہے خلوی تا ہے مارو بلا ہے حرام کی چیز ہے لو جب پہ فوراً آپ نے توبہ کر منده باقشی، منده باقشی دکتو گیا، هاں هاں، چیک نام شمبو تو دسول درنات گناه لقتو دنت، یان دنت، یان دنت، یان دنت، یان دنت، یان دنت تو بھی تر توجه خامت، کون شیع مندو پی، شیع پر توجه ای تو کردو، قرآن صحیح آیا یاد، شیع پر دسول توبو خدا قبول دی مچون درمین، میرے پاس آیا ہے شی واقع نبست به توبه ولی خدا قبول کرد. صلوات که سلام بی ناسی. ویدی پول بودو سانجو خدا سی مبیست چیز کن پابندی کے ساتھ بزرگ دو بینو یہاں پھپیت بے گنجائش کامت گنجائش کامت بے دو والی یہاں متقید دنمت گناہ دامان یہاں عبدال سے چکلم عبدال نشو گیا یہاں متقید وارد دو لچی بے گوز پنجو خدا سے چی چی لب دور دستے تو یہاں مدن دو آگوز یہاں نہیں دو من یہاں چی لب دور ہے خدا سے چی چی لب دور دستے چیچی مذہب جیسے گا گا مسوم جیسے چیچی مذہب جیسے دو یعنی چی بہت سن معلومات ہو دو معلومات کن گانا تھا بین علماء شہن تھا بین علماء شہن تھا بین دو پھر علماء میں تو جون کو چند سکین چند تاریخ چند سکین لم توی من تب ساب ویند چند پینو تو لم نور آر بود، تو لم نور آر بود، تو لم نور آر بود، تو غرون کمی، تو شدون کردی، هجور، تو کھڑ پکتی، بس. علماء ایک نور ہے، نور. کوئی اندر رہنمائی بھی نہیں. دی چیز پول افزور، دی چیز پول افزور، دی چیز پول افزور دی. جتا ہم بھولی، دی یو. زور بھی چیز کن لیا سے مکمل زور نہ رہے بیار گوشت بھی چیز کن سل سے بنا چاہتے ہیں نیتا منا در میں نگر کتاب ہوتا ہوں زور بھی چیز کن یہاں زور میں لیکن تو میک پھیاک چی بھی آجو چو دو پا تذبیر کر کرے آجو زور بھی چیز پر زور میں آن اوچھیلی کا 100% ناراض ہے اب آپ کی نماز کی کیا فائدہ آنگو آنگو ایک سایہ ہے دس آئیو دے آنگو پہنچو مجھے نامو ویتا من نابس ہے اللہ اکبر کتنا خبیث انسان ہے یہ کتنا خبیث انسان حتی آنگو بلین حدیث شیط مایتی خدم اللہ لو عدد بسنا مصیبت جلی جس میں کی خدم اللہ عرض بر الان صلوات کا سر دیں اس کی قیام اللہ محشر بارون اللہ غیت اغنا ایک اعلان کی گل تو چی مجھے پر یہ یہاں مجھے پر جو مجھے پر ہاں ماری جو ہوں تو اون تو سے یہ ذریعی تقرار بھی گیا تھی خدا قبول
O da iyi, kabul. Dhe unë, e lanë të qëmë, kullil aq, aq e validen dhe një të rëfë në pejgan, pejgan po dojnë, po të kullin nalë, gjahnëm i sundës. Më të mbu? Kullil aq, aq e validen dhe një të rëfë në pejgan po dojnë, po të kullin nalë, gjahnëm i sundës. Qëpë të gjahnëm i sundës. ولو كان معه بر الثقلين اگر چې کون یم بو جن انسان بس په نورو یم بو یت نشه الله جن انسان بس په نورو گم کو کوم سر محشر میدانی اما غونی چی کیو چې اتا اون وخت نه راځي دنیو لا اډا رمت جهنم اسو وقل للبار سوچي دا انګل په خپل دین نه سون د څه ران سون څه انګو به مکرل انګل سلام سلام علیکم اتا سلام علیکم اتا له احترام کوم سبب وجود یا دنیا کې اون په سبب پدې کوي نام باقی آنون میت آتون میت یهام بچه این جمع آلم در شوب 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 میشوند چی رو میشوند خدا دیدی شوب شوب کمپی من یک تجربه یهام یک کس کال خوبه یهام سر کل العاق عاق والدین لنجی تا نپیغام بدوین ادخل النار جهنم خیر کن جهنم خیر در وَلَوْ كَانَ مَعَهُ بِرُّ سَقَلَي اگر چی کھونی ہم وہ جن انسان بس پر نروح کرو سر یہ چی فرق ہے ہم اس لمبا سنین روشی چونا یہاں قب سرا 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 قب سرا سکر نیا اما دیکھ نین روش پر خدا امانہ لیا سر دیکھ نیم روز پو حسی قیامہ لمحے شکل ہوں گا کب سکھ پی گیا دس زندگی بھی اس کو ساں ہم وہ شیس پالو شینا قبر پک حاضری تاں ہم وہ روح کو رن ملہ سرانا ہے ایچک پچھیں جو وَقُلْ لِلْبَار جو وَقُلْ البار اتا اول احسان بکن پورا نی طرف نا پیغام کو دوئے ادخل الجنہ جنری داخل تھا حجو صحیح سنت حدیث ہے جو ادخل النار ادخل الجنہ جنری چی سن داخل سن ذر نی طرف نا ولو کان معه ذنب الثقلین اگر چی کھونے یم بو جن انسانے بیس پی گناہ کو یم بو کرو سر جن انسان گاما پچھو بیس پی گونی گاما کو کرو سر نورو چک کیو کو بیس پی نورو چک جا آتا ہوں کو کرنے تو یہ تقویٰ نہیں تقویٰ تقویٰ سلوک تا مومن کتا تقویٰ سے لگا تس بلو تیان چاہتے دار وہ مین کا تقویٰ بلان دو مومن کا کا تقویٰ مجید انتوارو کھر وہ مین تقویٰ تقویٰ دن چیشی نسی پکل جت ہوں چیشی دل پہ دباؤ آتا ہے پہ دباؤ پہ چاہتے ہیں دو تو خمی چک یہاں اوت کرو کھرنا تو بھی مین جانا خمشو اور کھر کھر نہ دینے ہی آنے میں جب آپ کے پاس تقویٰ نہیں ہے کہ محشر میدان میں آپ کیا چیز لے کے جاتے ہیں کیا چیز ہے
جب انسان تقوی حاصل کر کے نمجو کو پاکیزہ ہوئے متقی پاکیزہ ہی پاکیزہ اللہ اکبر انسان نانجی پاکیزگی اور مو کارے دارا ہر شخص کی نصیب نہیں ہے انسان نانجو پاکیزگی اور مو اس دن میں نہ کو اہل بہیج کو ایسے قابل کون ہے میں گانا خانے ماں کو تم پہ پاکی لگی کو لین دین پہ پاکی لگی کوئی چون چر پہ پاکی لگی کوئی کاروبار پہ پاکی لگی زر بھی تم پہ پاکی لگی بے لس پہ پاکی لگی ہاں جو پاکی لگی پاکی لگی پاکی لگی پاکی لگی دوستو نارنا آپ ایک نور بنتا ہے ایک نور ایک نور بنتا ہے دی نور کن میں پہ بہشت رو تنگ میں کو آمین تنگ میں کو آمین نیس تا آیا ہے یا بلنگ مرسوط نیس تنگ سے بہشت رو کوشش رکھے خام خیال ہے آپ کے بلنگ مرسوط پہ تنگ میں وقلا یا سم گا غنی چاہم بے سے غنی چاہم بے سے تو سمبت ہوں یہ فریش آپ کے پاس ہے نا ہمارے پاس تو نہیں غلط چاند ہے زندگی نو جب لانوں پہ ختم بنے دے غوری گاما یلی پاکیزگی کیوں میں پاکیزگی کیوں میں لانوں پہ اسے آجو یہاں طیب دے نا لانوں پہ اسے نا ایک رسم ہے بس مرسی دے دے لانوں پہ شمس شاہ دے ایک رسم متقی کچھ اور ہوتا ہے متقی سے صرف قرآن سے فائدہ اٹھاتے ہیں صرف متقی سیرت معصومین سے فائدہ اٹھاتے ہیں متقی احادیث معصومین سے فائدہ اٹھاتے ہیں قرآن سے فائدہ اٹھاتے ہیں یہ اوپر قرآن یقصی کا ذرت الف لام میم ذالک الکتاب ھدی للمتقین یہ قرآن کو متقین پر ہدایت ہے متقین رہنمائی یہ قرآن کو حالانکہ قرآن گامی پر رہنمائی یہ متقی تھے من تو چیلنج چونکہ قرآن شدانا فائدہ لنکان پر صرف متقی یہاں قرآن تام شدہ و عطل فاتح ہے بھئی کیوں میں یہاں سپاروں گا ہے ادھر بھی لے لکھت با قرآن سلسمت یہاں لہا لیکن آتا شیس پیالا سے باروں تے لکھت یہ مسلمان ہے یہ رنمہ سے روزی ہوں متقی ہوئی کو شیس دوس میں نے کھن پی کوئی چارے جوئی نہیں آجو متقی سو بھی جب پینو یہاں پاکیزہ ہوتا ہو نور کا نور ایک نور بنتا ہے نورانی انسان بہشت میں جا سکتا ہے مجھے آئیو ہمیشہ ضروری وقتی کی اہل بہشت بہشت والا روان دوان گوید بہشت دوئی کتون ہے تن مچی گنے کی بہشت بہشت کی موقعی تھی فرشتوں چیز ہے سلام علیکم سلام علیکم اللہ سلام سے مقام ہے فرشتے آپ کو سلام کرتے ہیں حجو سلام علیکم طبتم ایدان پاکیزہ سونپین ایدان نورانی سونپین ایدان بیداغ سونپین سلام علیکم طبتم فدخلوها خالدی ایدان پاکیزہ سونپتانا ناجون شخص شخص ناجون خالدین ہمیشہ انہیں دک پا بسے یہاں دیکھ بھی اس اومی مہن سلوات کے سلام ویلا سی اللہ سلام محمد رضا علیہ الصلوۃ والسلام بارکۃ صلی علی محمد علیہ سیرت جملے نصیب عارف مامون رشید سے یا نمانیس کی خجو
مديني نتلبس كس ده وقت بينو مامون رشيدي دار الحكومات بو مر وزري مسوق يفعل دو مشهدي محلون محل شكيلو ده مسوق كوي دار الحكومات يفعل خلاص لسنا من نيسنا مجلس تعرين سنتنا يصير ما عليه سنة ما في خيال نيلنا خوف يتصنع شيكو شيء وترنا جو شيكو شيء وترنا كل شيء كذي خوف يتصنع أشيكو ملا سناموس ما سبب غرور نيسي ترنا كل شيء كذي خوف يتصنع دے خوف کو بٹھائے گا فریض کو سوچ بچار بس رضی اللہ تجو خطان امام رضا علیہ السلام پہ اکھو دعوت بس رسی ہونا اور حسان ہونا تاکہ کوئی خوف ہو چوا پری کم ہوا کوئی تحسن نہیں سو پیتا محمود رشید تحسن میتا امام رضا لا شکر دلے ہم گوے والا جس امام رضا یادان چیر اون وقت اینو شیعه محلوں پی را گل مچوکو شیعه از کلی پی محلوں کا گل مچوکو دی پھر ماشیوں امام انو فان سے خاص لم چلتان دی لم پسر اگران سی امام رضا یا کیوں من امام شخصنا نیشاپور دلی مرسل کتن نیشاپور دلی مرسل کتن مچیگ نیمبو ہزاروں تعداد 30-40 thousand مقدم دل ایک مقدم صحافی کو ہم ہزاروں تعداد دیتا سننی سے یہ پر شیعہ سے دیتا دہا امام سے گمبر سانس گاما سے چندہ بنا جفل بسی اپنا رسول اللہ پیغمبر میں ہوتا یہاں میلہ حدیث سے کچھ صحیح حدیث سے یہاں میلہ کچھ امام علیہ السلام یا قوسی کا سلونس نی بغلا نا حدیث شیط ایران آنگا سے نقل بے دے حدیث کو نی بابا سے ملے نقل بے سوئی جو امام رضای بابو سوئی آفری دے حدیث کو نی بابا شیط آنگا لکس بے نی بغلا اے باقی امام کنشنا کس بے باقی امام کن لا پیغمبر شنا کس بھی و پیغمبر لا جبریل شنا کس بھی و جبریل لا خدا شنا کس بھی اللہ اکبر دی حدیث کو سامتے قیمتی حدیث انچاز بنا دی حدیث نقل بیت نقل بیخانی من سلسلو انو گاما معصولیت یو فرد دی حدیث پر منتاق و چودر رو حدیث سلسلت الزحق سری دی سلسلہ گاما سری سونا ہے دی سلسلو امام کسل دونس کلمت لا الہ الا اللہ حسنی خدا کسل دونس زل جبرائیل دسنگا لخدای نکو آجو پیغمبر دسنگا جبرائیل نکو اے معصوم چی بزنگا دا معصوم پہ نکو اے معصوم بزنگا دا معصوم پہ نکو دس خدا سی کلمت لا الہ الا اللہ حسنی لا اله الا الله الكلموني ستروكل فمن دخل في حسني نيد ستروكل پنسو تي داخل تونا رے امن من عذابي حلقني عذاب پجن چو انقلا امن تبي لو کسل بيون سنو گمبه كي آتا سان سنو گمبه سان سنو کسل بيون بشرط تها و شروع تها کلمه دي پر پوری ککم بھی من کلمہ زر پچک نیم بو دستو کھر پین تنمی من تولا شرائط پین شرائط پچین نیا ایمی علایت پر کی بابا پین قبول شرط ہا و شروط ہا و انا من شروط ہا نیوی شرط ہوں شرا رہی بہر مختصر دک تاریخ منا قلب مت وقت پوسی نلا اجازت منمت اکسا مجلس شرط خو بہر ہارونی مجلس سیمتون ہارونی سیمان اللہ خاص جگہ چک مقرر ہے
امام دهك الشخص شوف دهنا دس ما ياسر الغري من ثب كان ما خاص كان غيري فري من دس جو امام انسان انكار بس يعني دو انكار بن يعني غيري ني ولي احد يعني ولي احد بيت ما ني دو سكرا انكار بس جانا اخر كا زوري كا جبري كا خلطنا اوري كا ولی الاحد پچی بیٹھو قبول بیٹھو قبول بیس ولی الاحد چھو حکومت ہے تو حاکمی اور جو کسل دوست نائری ولی الاحد کو قبول بیت اما ما سو عزل بے من سو تائنات بے من سو ما سے پانک تامی من سو ما سے پانک تامی چیشی نا بحال بے من یعنی ما سب بنگا لس بے من ہم انکار بس بہانہ طلب کر بہانہ طلب امام شہید گیا آجو بہانہ طلب اواصل کی روایت دن جا کو نے جا سیکھ اواصل کسی جو انگل امام سنگی انگی خجو انگل تنکر سل لونس جلی انگل محمود رشید سے دعوت دے سے گست اب سے نا دے ہولا گوار گو سے چانس گوئے کرو اگر نہ سے ابا کو گئے کہ چاہتا ہوں نہ لے چانا سمجھا لگتا ہے سب بھی یہاں نے کڑے بتاؤں اگر نہ سے گئے کہ ابا مت ہوں نہ یہاں سمجھا لگتا ہے چاہتا ہوں بھی میں یہاں میرا کرتا ہوں ابا سر کی روایت دے نہ جیک سے دکھ نہ دروک سے دکھ یہ خوجو چوے سے بھی ہوں ابا کو گئے کہ چاہتا بھی ہوں رہا یا گئے ہیں مت ہوں بھی ہوں رہا مختصر مدت چی بار ہے امام رضا علیہ السلام کا کو اب آپ کو کوئی کتاب سے اب اصل کر یقین ہوئی کو جو رضا سب سے نین پہ مختصر اب اصل کر لے دین کو ان شخص سے مطلب کا شخص گاہ ہولا سے شخص تو گاہ سے دھوپ گاہ حالو تو گاہ جہالو اخیری ٹیمپ تھن یہ خوجو نیا گامل گدا بسے بہشت بری نشاس یہ وقت پہنو ابو سر دروائے پہنے کسل یہ خوجو تخ تخ جوان چک پیدا سو یہ خوجو تخ سا تخ چک مدے جوان پلتے ہیں بھول گا جوان یہاں گانے شاس اس کو گاما بھلیو انگانشا جوان کو جواب دوس مدینی ندی تھن چپی دے ذات پوچھے ندی تھن چپی دے ابا سالت پلان دے کمرہ بینو صدر کا پورے چھوئے جو حاصل جبو گا جبو گا جوان دین کمرے چینو صدر کا پورے جنگل تو ہمیں لے ابا سالت کیا نام ہے مجھے کمروں والے بودے نے ستر سے تو چھو سے تو یہ جوان پوسی امام لوگ اصول میں سے اصول میں سے اصول میں چھانتے یا پہلو جیسے پلان دے کمرہ میں نے کفن سے تو پہلو کرو کوئی آج بھول با دیکھ دے کمرہ میں کفن سے گل سوں ہمیں کسل بھول لے اب اصل کھان گاں دے رو بس یہ کمرہ میں یہاں کفن پہ کھرو کفن پہ کھرو پوری پوری ہوئے پوری بہول آپ کفن بفن سنگھ کنس کنس یا پینو اب اصل تیسی کو دیا یہاں دن چکھن تو نہ دوں یہاں سوچی کے لیے یہاں گانا شکتے میں جوان پوچھ لے اب اصل کا شری امام حجت خدا امام محمد تقی میں یہ بہو دفن بھی آؤ کے دے جوان دنیا نگلا میں نستور قیمتی کفانی کفانی تاں سے قیمتی عزت احترام ایک یعنی یہ خجو دفن سو رندش روزیوں حسین میں تی ماتم لگیو چھوے لا يومك يومك يا ابا عبد الله يدي يا قطو فوزي اختي يا ابا عبد الله
امام رضا سے قیمتی کفن کھل سوں، لیکن یا نہیں خوجو مچی زل میں دل چھ جا ان دفن بے وحلا چھت پو چھستان جی کے گل امام سجاد سی کلی بابا دفن بے سو دفن بے سو گپ لا پیشن مو کر بے زاد قبر الحسین جو حسین قبر پوین قتل عطشانا کم سے شہید کر دیں جو اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا اي من قال لي ينقلبون خدایا پاک پروردگار عالم میرے عمل یا خجوی شفاعت نصیب کر سوالے اللہ ہمیشہ ہمیشہ یومی تھت یا اللہ تھت خدا بار الہا یوں تو بطن تو اللہ ہے لکھو خل گئے پہ نصیب کو چکوار الہا کفر وردگار عالم ای رامی اللہ شکو لحمہ کو چکوار الہا ای شوق کو لحمہ کو چکوار الہا خاک پروردگار عالم یا ای تحسن تھا یا ان جا مجلس کو نصیب گئے تو میرا توفیق سے کچھ پارے اللہ اللہ من قرآ الفاتحہ